جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم اکلکوہ کے وسیع میدان میں آج کرکٹ کے فائنل مقابلے میں جامعہ کالج آف فارمیسی کی ٹیم نے جی ایم سی پالی ٹیکنک شہادہ کو 13 رنوں سے شکست دے دی۔ اس دلچسپ مقابلے میں جامعہ کالج آف فارمیسی کی ٹیم نے 12 اوورز میں 84 رن بنائے، جبکہ جی ایم سی پالی ٹیکنک کی ٹیم ان رنوں کے تعاقب میں مقررہ اوورز میں دیے گئے ہدف کو پورا نہ کر سکی اور 13 رنوں سے یہ مقابلہ ہار گئی۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ ہزاروں شائقین کی موجودگی میں کھیلا گیا یہ میچ دراصل IEDSSA یعنی انٹر انجینئرنگ ڈپلوما اسٹوڈنٹس اسپورٹس ایسوسی ایشن کے ایف زون کی 16 ٹیموں کے درمیان کھیلے گئے ٹورنامنٹ کا فائنل مقابلہ تھا۔ اس جیت نے یہ ثابت کر دیا کہ جامعہ کے ادارے تعلیم کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی کسی سے کم نہیں۔ رپورٹ ٹیم الوسطانی۔